6 बातें आपने कभी भी अपने ससुराल वालों से डिस्कस नहीं करनी। मैं तो कहती हूँ कि ससुराल क्या मेके में भी नहीं करनी चाहिए। अगर आप अपना और अपने हस्बैंड का रिलेशन मजबूत रखना चाहती हैं तो मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत ही प्यारा रिश्ता है। अगर आप अपनी सारी मेहनत इस रिश्ते को मजबूत बनाने में लगा दें तो वैसे तो ससुराल में बाकी रिश्ते भी बहुत प्यारे होते हैं, लेकिन हमारे माशरे में इन रिश्तों को अपनी तरफ से नाम दे के निभाने की कोशिश की जाती है और उनकी जो असल वैल्यू होती है, उनकी असल अहमियत होती है उन रिश्तों की, वो भी कहीं ना कहीं खो जाती है। तो आपके ससुराल में जितने भी रिश्ते हैं ना, आपके हस्बैंड की वजह से वो रिश्ता अगर मजबूत होगा तो ही ससुराल में बाकी रिश्ते भी मजबूत रह सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी 6 ऐसी बातें जो आपने कभी भी अपने ससुराल वालों से डिस्कस नहीं करनी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक होगी, अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से और आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में आप मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम और खाने में मैं आज आलू गोभी बना रही थी, उसकी रेसिपी भी आप साथ साथ देखेंगे और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। उससे पहले कि जो भी मेरे चैनल पे न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि मैं और आप हम एक फैमिली की तरह रह सकें। तो पहली बात जो आपने कभी भी अपने ससुराल वालों से डिस्कस नहीं करनी, मियाँ बीवी की आपस की जो नाराज़गी होती है। मियाँ बीवी के दरमियान 100 ऐसी बातें हो जाती हैं कि जिनकी वजह से उनके दरमियान नाराज़गी पैदा होती है, वो एक दूसरे से बात नहीं करते, 100 गिले शिकवे होते हैं। तो कोशिश करें कि जितने भी आपको गिले शिकवे आपके हस्बैंड के साथ हैं अपने कमरे की हद तक रखें। कभी भी बाहर निकल के किसी को भी वो चीज़ ना बताएं, वो बातें किसी से भी शेयर मत करें। बेशक आपको जितना भी गुस्सा आया है, आपको लग रहा है कि इनका बेटा है, मैं इनसे बात करूँगी तो हो सकता है कि वो इनको समझा लें, जैसी भी सिचुएशन है कभी भी किसी से भी बाहर निकल के शेयर मत करें। अक्सर ऐसा होता है कि आप अपनी दरानी जेठानी, अगर जॉइंट फैमिली में रहती है, आप अपनी दरानी जेठानी से बात कर लेती हैं। देखें, वो आपके मियाँ बीवी की आपस की बात है, जितनी भी नाराज़गी है, जो भी बात है, तो कोशिश करें कि किसी से भी डिस्कस मत करें। मैं तो आपको यहाँ तक भी कहूँगी कि अगर आपके कमरे में कोई भी बहस चल रही है ना, तो उसको आस्ता आवाज़ में डिस्कस करें। अपनी आवाज़ भी इतनी ऊंची मत रखें। अच्छा, ये चीज़ें बीवी तो समझ लेती लेकिन शोहर इस चीज़ को नहीं समझते। तो मैं क्या करती थी कि मैं ना कमरे से हमने बाहर निकल के प्लाट में चले जाना, वहाँ बैठ के फिर सारी बातें, जो भी बहस करनी, जो भी नाराज़गी होनी, वो वहीं पे ख़त्म करनी। उससे क्या होता था कि हमारी 2 साल हो गए शादी को, कभी भी आज तक हमारी नाराज़गी का, हमारे गिले शिकवों का, हमारी बहस का किसी को भी पता नहीं चला। अच्छा, फिर अगर नाराज़गी हो जाती है, बहस हो जाती है, कमरे से जैसे ही बाहर निकले आपके फेस से पता चल जाता है दूसरे को, सामने वाले को, कि कुछ ना कुछ तो हुआ है। या फिर मियाँ बीवी आपस में ही कुछ ऐसी बात कर देते हैं, कुछ ऐसा तंज कर देते हैं एक दूसरे को, जिससे दूसरों को अंदाज़ा हो जाता है कि इनकी आपस में आज नाराज़गी चल रही है या किसी चीज़ पे बहस हो रही है। तो कोशिश करें कि अपने फेस के एक्सप्रेशन भी दूसरों को नोट ना होने दें। फिर दूसरी बात, अपने शोहर के ख़िलाफ़ कभी भी कोई बात ना करें। अगर आपको उसकी कोई बात बुरी भी लगती है तो अपने तक रखें। हर इंसान देखें कि परफेक्ट नहीं हो सकता। अक्सर जॉइंट फैमिली में ऐसा होता है कि शोहर काम पे चले गए, खुद भी काम से फ्री हुई, दरानी जेठानी के पास बैठ गई हैं, वो अपने शोहर की बातें बता रही हैं, वो अपने की बता रही हैं। देखें, दी एंड वो आपके हस्बैंड है, आपका साथी है। आप अगर उसके बारे में कोई भी बुराई करती हैं तो वो आप अपनी खुद कर रही हैं। इस चीज़ को समझने की कोशिश करें और इस चीज़ को भी समझें कि अगर आप परफेक्ट नहीं हैं ना, आप में भी बहुत सी आप मिस्टेक ऐसी होंगी, तो वो भी इंसान है, वो भी परफेक्ट नहीं हो सकता। तो अगर आपको कोई भी उसकी बात बुरी लगती है, किसी भी किस्म की आपको नाराज़गी है, कुछ भी लगा लें, उसकी आदतें आपको अच्छी नहीं लगती, तो वो अपने तक रखें, खुद ठीक करने की कोशिश करें, ना कि आप बाहर बैठ के दूसरों से उसको डिस्कस कर रही हैं। तीसरी बात, मेरी कुछ बहनें ऐसी भी होंगी कि जिन्हें शादी से पहले कुछ हेल्थ इश्यूज़ होंगे, जिसकी वजह से ना शादी के बाद वो इतनी आसानी से और फ़ौरन कंसीव नहीं कर पाती। आपको जो भी इश्यूज़ हैं कोशिश करें कि अपने हस्बैंड की हद तक रखें। बाहर निकल के अपनी दरानी जेठानी से किसी से भी वो चीज़ें शेयर मत करें। देखें, आपकी हेल्थ इश्यूज़ जो भी हैं आपको, वो आपकी डॉक्टर के पास उसका हल है, उसके अलावा किसी के पास भी नहीं है। अगर आप किसी को भी बाहर निकल के बता रही हैं, फिर अक्सर ऐसा होता है कि वही चीज़ें ताना बन के आपके जब सामने आती है तो आपको ज़्यादा तकलीफ़ होती है। हम तो पता नहीं कहाँ से बीमार उठा के ले आए, इसने तो कुछ नहीं करना, ये तो मेरे बेटे
بیٹے کو وارث نہیں دے سکتی، یہ ایسا نہیں کر سکتی، وہ ایسا نہیں کر سکتی، وہی چیزیں پلٹ کے آپ کے سامنے آتی ہیں۔ اچھا، یہاں پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ میرے دور کے جاننے والی تھیں، ان کو اسی طرح کوئی ہیلتھ ایشوز تھے، انہوں نے اپنے ہسبینڈ سے ڈسکس کیا، اس کے بعد وہ ڈاکٹر کے پاس چلی گئی۔ اچھا، اب ہسبینڈ نے کیا کیا کہ جیسے ہی کسی بات پہ غصہ آیا، ناراضگی ہوئی، سب کے سامنے بتا دیا کہ میں تو اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتا ہوں، میں تو یہ ہوں وہ ہوں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کہ اس نے تو اب شوہر کو وہ نہ بتاتی تو وہ کس کو بتاتی؟ تو پھر مجھے یہاں پہ بھی یہ سمجھ آئی کہ مطلب کہ اگر آپ کو کوئی بھی ہیلتھ ایشوز ہیں، اپنے میکے میں جائیں، ان سے ڈسکس کریں، اپنی کوئی ڈاکٹر دیکھیں، ان سے اپنا ٹریٹمنٹ کروائیں۔ اگر آپ اپنے ہسبینڈ سے بھی چھپا سکتی ہیں نا، اپنے شوہر سے بھی چھپا سکتے ہیں، تو اس سے بھی چھپا لیں۔ 5 بات جو آپ نے کبھی بھی کسی سے بھی ڈسکس نہیں کرنی، اپنے فیوچر پلانز کا بھی کسی رشتہ دار کو مت بتائیں۔ میں تو کہتی ہوں کہ سسرال کیا میکے میں بھی یہ چیزیں مت بتائیں۔ بتانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ جب ہوگا تو سب کو پتہ چل جانا ہے۔ فرض کریں کہ آپ نے کوئی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ پلان بنا لیا کہیں پہ بھی جانے کا، تو جب آپ نے جانا ہے اسے 1 دن پہلے سب کو بتا دیں، اور جب آپ جائیں گے تب بھی سب کو پتہ چل جانا ہے۔ تو مطلب یہ چیزیں جو فیوچر میں آپ کرنے والے ہیں، آپ نے کسی بھی چیز میں انویسٹمنٹ کرنی ہے، آپ نے کوئی بھی چیز لینی ہے، فرض کریں کہ ایک موٹر سائیکل ہی آپ نے بائک ہی لینی ہے، اس کا بھی کسی کو مت بتائیں۔ جب آپ کر لیں گے نا تو خود بخود پتہ چل جائے گا۔ میری زندگی میں میں نے جو سیکھا ہے، میں جو بھی چیز پہلے نکل کے سب کو بتا دیتی تھی، کہتے ہیں نا وہ شوخی میں کہ ہم تو یہ کرنے والے، ہم وہی کام نہیں تھا ہوتا، یقین کریں۔ تو پھر مجھے سمجھ آئی کہ ضرورت ہی نہیں ہے وقت سے پہلے کسی کو بھی کچھ بھی بتانے کی، نہ ہی سسرال میں اور نہ ہی میکے میں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پہلے بتانے سے جو ہونا ہوتا ہے نا وہ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے اپنے فائدے کے لیے جو بھی آپ کے فیوچر پلانز ہیں وہ کبھی بھی کسی سے بھی شیئر مت کریں۔ پھر میں اپنی بہنوں کو یہ بھی کہوں گی کہ اپنی فیملی کے معاملات، اپنے میکے میں جو بھی آپ کے معاملات چل رہے ہیں، آپ کی بھائی سے ناراضگی ہوگی ہے، آپ کی امی سے ہی کوئی ناراضگی ہوگی ہے، جو کوئی بھی بات ہے، کبھی بھی آ کے اپنے سسرال میں وہ باتیں مت کریں۔ یقین کریں کہ جب آپ کے ہی سسرال میں کسی بھی چھوٹی سی بات پہ بھی آپ کو غصہ آ گیا نا، تو وہی چیزیں آپ کے لیے تانا بنتی ہیں کہ اس کی تو اپنے بہن بھائیوں سے بھی نہیں بنتی، اس کی اپنی ماں سے نہیں بنتی، تو ہمارے ساتھ کیا ہی یہ نبھائے گی۔ تو اس لیے اپنے میکے کی چھوٹی چھوٹی باتیں آ کے سسرال میں بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اپنے بچوں کے بارے میں بھی مت بتائیں۔ آپ کے بچے اگر کسی بھی چیز میں کمزور ہیں، کسی بھی ویک ان کے پوائنٹ ہے، کوئی بھی ویک پوائنٹ ہے، اسٹڈی میں کمزور ہیں، کبھی بھی مت بتائیں۔ ویسے تو جوائنٹ فیملی میں موسٹلی ہر بات کا اندازہ ہو ہی جاتا ہے، پتہ چل ہی جاتا ہے، لیکن اپنے منہ سے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی اپنی طرف سے کوئی اندازے لگا رہا ہے تو ان کو کنفیوز رہنے دیں، خود مت بتائیں جا کے۔ میں نے پہلے بھی یہ بات بولی ہے کہ میاں بیوی کا رشتہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اگر آپ اس کو خوبصورت بنانے کی کوشش کرو، اپنی ساری محنت اس رشتے کو مضبوط بنانے میں لگا دیں۔ اگر آپ کو اپنے شوہر سے گلے شکوے ہیں بھی تو باہر نکل کر دیکھیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیکھیں، اپنے آس پاس دیکھیں کہ دوسروں کے ہسبینڈ کس طرح کے۔ یقین کریں کہ آپ کو جتنے بھی گلے شکوے ہیں وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ تو جب بھی آپ کو اپنے شوہر میں کوئی برائی نظر آئے تو ایک دفعہ باہر نکل کے نظر دہرا لیا کریں، آپ کے سارے گلے شکوے ختم ہو جائیں گے۔ ہر انسان کی پازیٹیو اور نیگیٹیو، ہر انسان میں پوائنٹس ہوتے ہیں، تو کوشش کیا کریں کہ اپنے شوہر کی جو نیگیٹیو سائڈ ہے نا اس کو سائڈ پہ رکھ دیں اور اس کے پازیٹیو سائڈ دیکھا کریں۔ یقین کریں کہ اگر آپ اس کی نیگیٹیو چیزوں کو دیکھنا شروع ہوگی نا تو آپ خوش نہیں رہ سکتی۔ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، ہر انسان کے اندر اس کے پازیٹیو اور نیگیٹیو پوائنٹس ہوتے ہیں، آپ کے اندر بھی ہوں گے۔ تو کوشش کیا کریں۔ اب دیکھیں کہ اگر آپ میں کچھ عادتیں ایسی ہیں کہ جو نیگیٹیو ہیں، جو اچھی نہیں ہیں، تو کیا آپ نے خود کو دور کر لی ہے؟ آپ نہیں نا خود سے دور کر سکی خود کو۔ تو اسی طرح اگر آپ کے شوہر میں بھی کوئی نیگیٹیو چیزیں ہیں تو اس کی پازیٹیو چیزوں کو بھی دیکھ لیا کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ کا رشتہ خوبصورت بن سکے۔ مجھے ایک سسٹر کا کمنٹ آیا کہ سسٹر میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، میرا بہت خیال رکھتے ہیں، میری بہت کیئر کرتے ہیں، میری ہر ضرورت پوری کرتے ہیں، لیکن جب ان کو غصہ آتا ہے تو پھر وہ چپ نہیں کرتے، بہت بدتمیزی کرتے ہیں، اور غصے کے بعد پھر وہ سوری بھی کرتے ہیں، مجھے منا بھی لیتے ہیں۔ تو ان کو بھی میں یہی بات کہوں گی کہ دیکھیں آپ خود اپنے منہ سے بول رہی ہیں کہ ان کے اندر اتنے پازیٹیو پوائنٹس ہیں کہ وہ آپ کا خیال رکھتے ہیں، آپ کی ضروریات پوری کر رہے ہیں،
آپ کو مناتے بھی ہیں، تو اگر جب ان کو غصہ آئے تو آپ اگنور کر دیا کریں، آپ آگے پیچھے ہو جایا کریں۔ اگر وہ کمرے میں بول رہے ہیں تو آپ کچن میں چلی جایا کریں، کہ ان کے غصہ ختم کروانے کی کوشش کیا کریں، نہ کہ آپ پلٹ کے آگے سے جواب دیں یا خود رونا دھونا شروع کر دیں۔ اکثر مردوں کو تب بھی غصہ آتا ہے کہ جب عورت بیٹھ کر رونا شروع کر دے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ ہماری ہی زندگی میں کچھ ایسی مسٹیکس ہم سے ہی ہو رہی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہماری زندگی میں مشکلات آتی ہیں، تو کوشش کریں کہ جتنا کہ اپنے آپ کو بچا کے رکھ سکتی ہیں، اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتی ہیں، اتنا کر رکھیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیں، اپنوں کا خیال رکھیے گا، اور اپنے آس پاس ارد گرد دیکھ لیا کریں کہ اگر کسی کو آپ کی ضرورت ہے تو پلیز اس کی مدد کریں۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔